فرمایا یہ اس حدیث کے مقابلے میں زیادہ واضح ہو کر الفاظ آ گئے، فَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ مِنَ الْإِيمَانِ حَبَّةُ خَرْدَلْ، اس کے بعد تو ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں. اب اس کا اندازہ کیجیے آپ، اگر یہ نہیں ہے تو پھر ایمان نہیں ہے. کم سے کم دل سے نفرت، دل میں گھٹن، دل میں رنج اور غم اور سنگائی، کیا ہو رہا ہے، ماحول کدھر جا رہا ہے، یہ کیا رنگ ہے جو چڑھتا جا رہا ہے ہمارے معاشرے پر، یہ بے حیائی کا اور قربانی کا یوریانی کا طوفان آ رہا ہے، منکرات کا طوفان آ رہا ہے. اب جو منکرات ہیں وہ بے حیائی ہے اور فحاشی ہے، وہ آرٹ کے نام پر ہے، وہ تو گویا کہ ثقافت کے بڑے خوبصورت نام کے تحت ہو رہا ہے. رنج اور صدمت ہو رہا، کم سے کم اگر یہ بھی نہیں ہے تو ایمان رائی کے دانے کے برابر.